अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। 3 मार्च 2026 और बहुत सी बातें ऐसी हैं जो हालात ईरान के हवाले से और बैन अवी दुनिया पर क्या असरात पड़ने हैं उस पर सारी गुफ्तगू करेंगे हम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जहाँ एक समाअत हुई वहाँ 2 फैसले बड़े अहम हैं। लाहौर हाई कोर्ट में बहुत ही अहम 2 समातें थी, उस पर गुफ्तगू करेंगे और बाकी चीज़ों की तरफ आपकी तरफ तवज्जो लेके जाएंगे। पहले ज़रा बैनुल-अक़वामी दुनिया की बात करके फिर अदालती मामलात की तरफ हम भी आते हैं। सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूँ, BBC ने जो बताया है कि इत्तलात सामने आ रही कि बहरीन में एक ईरानी हमले के नतीजे में अमरीकी फ़ज़ाई अड्डा तबाह हो गया। और ये जो बात पासदारान इनकलाब के कॉन्टेक्ट से हवाले से न्यूज़ एजेंसी जो है ना फारस की जानब से पोस्ट की एक वीडियो में रॉकेट्स को दूर दराज के अहदाफ पर हमला करते देखा जा सकता है। और फारस ने यह भी दावा किया है कि पासदारान इनकलाब के ड्रोन और मिसाइल हमले में बहरीन के इलाके शेख ईसा में अमरीकी कमांड और वहाँ काम करने वाले अमले को नुकसान पहुँचा। और इस पर अमेरिका ने, और एक ये बात भी हो रही थी कि जो कतर के ऊपर के हवाले से बता रहा है कि जहाज़ गिराया वो कतर ने ड्रोन से, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी सामने आ रही हैं कि वो एक्चुअली ईरान ने ही गिराए हैं। पता नहीं ये हक़ाइक़ क्या है, सामने आ जाएगी, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। लेकिन बात बड़ी वाज़ेह है, ईरान ने पढ़ने डाला हुआ है। ईरान बैकग्राउंड पे ले जा चुका है अपना इनको, और इनसे ऐसी जगह लेके जाएगा कि शायद पानी पीने की भी जगह नहीं। मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं आपके सामने हक़ाइक़ रखने की कोशिश कर रहा हूँ, सही है ना जी। और डोनाल्ड ट्रंप को जो नोबेल नाम देने की जो सिफारिशें की थी वो सारी ऐसी बैकफुट पे चले गए हैं। और वो आपको पता है आजकल मुल्क की सियासत में काफ़ी गर्मा गर्मी इस बारे में हो रही है। और ठीक है ना जी कि वेंटिलेटर, भिखारी बनना, ठीक है ना जी, बेगर्स आर नॉट द चूज़र, अब इस तरह की बातें तो सारी हो रही हैं जी, ठीक है ना जी। ये सवाल उठाए जा रहे हैं, बिलावल भुट्टो से किया गया, मरियम सफदर से किया गया, और शहबाज शरीफ अगर देखा जाए तो बड़ी बुरी तरह से फंस चुके हैं। और असेंबली के अंदर जो मुश्तरका इजलास में जो बातें की गई हैं वहाँ बोर्ड ऑफ पीस को, इसराइल को, वो दिखाई नहीं हमारे मीडिया ने, और वो दिखाते तो बड़ी शर्मिंदगी होनी थी। अंदाज़ा हो जाना था कि आपने बोर्ड ऑफ पीस का जो फैसला किया है वो बिल्कुल ही गलत है। अच्छा, ये सारी बातों को जब सामने रखते हैं तो आप अंदाज़ा लगाए हमारे सियासतदान कटहरे में आ चुके हैं। भाई कॉल ऑफ फेल में तजाद है, ठीक है। देखिए ना जी, अगर ये बुराई के हवाले से ये कॉन्सेप्ट है कि जी बुराई सर पे आ गई है, ताकतवर आदमी है, इस तरह तो अगर आप देखा जाए तो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ये जंग लड़ने की ज़रूरत क्या थी? वो तो ताकतवर के खिलाफ ही थे ना। अगर तारीख अगर मुगल डायनेस्टी देख लें, अगर हमारी जंगे प्लासी या बाकी जितनी भी अगर तुर्कों की जंगें भी अगर आप देख लें तो वो ये इसी यानी ताकतवरों के खिलाफ ही तो सारा निज़ाम था। लेकिन वो कामयाबी फिर मिली ना, यही एक फ़र्क है। लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बड़ी बुरी तरह से फंस चुकी हुई है, ठीक है ना जी। और अब जो मज़ेदार बात है ना वो आ गया है कि शहबाज शरीफ जो है ना आलमी सूरत हाल के पेश नज़र रूस के दौरे को मौखर करने का ऐलान किया है। तो पार्लियामेंट सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू के दौरान उन्होंने कहा कि मौजूदा हालात में रूस का दौरा मुनासिब वक्त पर नहीं था, इसलिए इसे मुलतवी किया गया। यूँ एक आलमी सफारती तवाज़ुन की बात हो रही है तो दूसरी तरफ दाखिली सियासत में बयानात और रद्द-ए-अमल बाइस मरकज़ बने हुए हैं। अच्छा, अब यहाँ जो मैंने आपके सामने बात रखनी है वो बड़ी यहाँ मैं लाहौर हाई कोर्ट में पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफे के हवाले से वो एक आनी दरख्वास्त मैंने दायर की है जुडिशल एक्टिविज़म पैनल की तरफ से। वफाकी हुकूमत और ओगरा हैं, पेट्रोल की कीमत 8 रुपये फ़ी लीटर और डीजल की कीमत में इजाफा किया गया। ये इजाफा का गैर कानूनी और अवाम दुश्मन है। ट्रांसपोर्ट, बिजली, ज़राअत और हर जगह के ऊपर जो है ना अशिया खुर्दोनोश की कीमतें जो हैं वो बढ़ेंगी और उसको कहा गया कि कलअदम करार दें, सही है ना जी। अब जो बड़ा अहम मामला है हमारे जस्टिस अरबाब साहब के पास, और जब ये समाअत के लिए हुई शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में एतराज़ात वो पूछते रहे एतराज़ात क्या हैं, एतराज़ात बहरहाल दूर कर दिए। और मैंने आपको कल ये कहा कि अदालत का इख्तियार है एतराज़ात दूर करके नोटिस जारी कर दे। और ये मैं बात आपके सामने कह चुका था, ये मैंने सवाल उठाया था, सुबह ये सवाल उठाया था, और अल्टीमेटली जो है वो एतराज़ उठा के ज़ाहिर एक पॉजिटिव है, ये अप्रोच है, मुस्बत है। लेकिन सवाल ये है कि क्या मुख्तर क्या मोहस तक छोटी डेटें या डेट देने से मसला हल हो जाएगा? अगर हर समाअत पर नई और कलील मुद्दत की तारीख देकर मामला आगे बढ़ाता जाता रहा तो ये तर्ज़ अमल बुनियादी हकूक़ के इलाज के जो हक़ इलाज के फौरी तकाज़े से हम आंग नहीं है। इलाज का मामला जो है मोस कानूनी मोशगाफ़ी नहीं बल्कि इंसानी जान, इंसानी सेहत और जान से जुड़ा हुआ मसला है।
اور اگر ہم اس کو تنقیدی معاملے سے نقطہ نظر سے ہم دیکھنا چاہیں تو ڈالتا ہے ایسے معاملے میں واضح ٹائم فریم، میڈیکل بورڈ کی غیر جانبدار رائے اور عمل درآمد کی سخت نگرانی یقین بناتی ہے، اور حکومت کی بھی ذمہ داری، ٹھیک ہے نا جی۔ اور اگر یاد رکھی گئی یہ فوری اور شفاف فیصلے نہ ہوئے تو بار بار کی مختصر تاریخی مسئلے کی حل کی بجائے سے طول دینے کا سبب بن سکتی ہیں۔ اصل امتحان یہ ہے کہ کیا اس کیس میں رفتار، شفافیت اور عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ ایک جو بڑا اہم معاملہ 9 مئی کے حوالے سے میں پہلے دن سے ایک بات کر رہا ہوں، اس پہ جنرل ایمنسٹی ملنی چاہیے۔ عمران خان کے خلاف کوئی ایویڈنس نہیں، یہ بھی میں کہتا رہا ہوں، اور 6 عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے خلاف جو ہے نا عدالت نے قرار دیا کہ استغاثہ ملزم کی بجائے وقوع پر موجودگی ثابت کرنے میں ناکام رہی، اور نہ ہی ایسا کوئی ٹھوس اور واضح مواد پیش کیا جا سکے جس سے ثابت ہو سکے انہوں نے لوگوں کو براہ راست احتجاج پر پرتشدد کارروائی کے لیے اکسایا۔ اور عدالت کے مطابق یہ ہے ذکانت کے مرحلے پر ریکارڈ پر موجود شواہد کا ابتدائی جائزہ لیا جاتا ہے، اور اگر آپ یاد رکھا جائے پروسیکیوشن کسی ملزم کو جرم سے جوڑنے کے لیے معقول بنیاد فراہم نہ کرے تو ضمانت دینا یہ بنیادی حق ہے، اور لیکن البتہ یاد رکھنا ہے کہ انصاف کی فراہمی میں تاخیر عوامی اعتماد کو متاثر کرتی ہے، اور جب مقدمہ طویل عرصے تک زیر سماعت رہے، فیصلہ کن شواہد نہ ہو تو شک و شبہات جنم دیتے ہیں۔ ایسے میں ضروری ہے کہ تحقیقاتی ادارے پیشہ ورانہ، شفاف اور بروقت تفتیش یقینی بنائے تاکہ اس طرف انصاف ہوتا ہوا نہیں بلکہ دکھتا ہوا بھی نظر آئے۔ حتمی فیصلہ ٹرائل کے مکمل ہونے پر ہوگا، لیکن ضمانت کا یہ فیصلہ جو ہے نا یہ یاد رکھیے گا، یہ بڑی واضح طور پر میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ جو ہے نا استغاثہ کے تیاری اور شواہد کے جو مضبوطی پر سنجیدہ سوال جو ہے نا وہ اٹھا رہا ہے۔ اگلی جو بات ہے تو شخانہ کے حوالے سے وہ جو کیس فیصلہ آ گیا، جیسے افضل مجوکر صاحب نے لکھا ہے یہ فیصلہ، یہ بھی بتا دوں میں آپ کو کہ پروسیکیوشن عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف ٹھوس شواہد پیش نہ کرنے میں ناکام رہی، اور عدالتی عمل کا ایک اہم پہلو ہے۔ اگر استغاثہ مضبوط ہوتا اور ناقابل تردید ثبوت فراہم نہ کر سکے، وہ یاد رکھیے گا تو ضمانت ملنا قانونی تقاضوں کے مطابق ہوتا ہے۔ عدالت شواہد کے معدوم جگہ کے سیاسی بنیادوں پر، مگر ہو یہی رہا ہے کہ سیاسی کیسز کا انجام یہی ہوتا ہے، اور حقیقت یہی ہے کہ کسی بھی مقدمے کی مضبوط یا کمزوری کا انحصار جو ہے نا اس قانونی بنیاد تفتیش کے معیار اور شواہد پر ہوتا ہے۔ کمزور تحقیق اور ناقص پروسیکیوشن مقدمات کو متاثر کرتی ہے۔ اب اصل سوال تو یہ ہے کہ تحقیقاتی ادارے غیر جانبدار، پیشہ ورانہ اور شفاف انداز میں کام کر رہے ہیں اور نہیں کر رہے ہیں۔ جب کیس عدالت میں پہنچتا ہے تو صرف قانون اور ثبوت کی بنیاد پر ہی ہوتا ہے، اور یہی جو ہے نا انصاف کا بنیادی نقطہ نظر ہے جو بار بار میں آپ کے سامنے رکھتا رہتا ہوں اور بتاتا رہتا ہوں۔ یہ یاد رکھیے گا، ہمارا کام تو یہی ہے نا کہ ہم آپ تک حقائق بتاتے رہیں، اصل بات سامنے رکھتے رہیں، اور وہ جو اصل بات ہے وہی بات اصل ہونی چاہیے جی، ٹھیک ہے نا جی، وہی بات ہونی چاہیے۔ آپ چاہیں تو آئین اور قانون کے مطابق یہی تو ہے نا، یاد رکھیے گا جی، ٹھیک ہے نا جی۔ اور یہاں جو ایک بات بڑی مزیدار آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں، اور مقصد صرف واضح ہے کہ آپ اس نظام سے کتنا مطمئن ہیں۔ ٹھیک ہے جی، بالکل مطمئن نہیں، سچی بات ہے۔ آپ کہاں مطمئن ہے اس نظام سے؟ یہ نظام تو ایسا ہے، زنگ آلود نظام ہے یہ، ٹھیک ہے نا جی۔ اور یہ زنگ آلود نظام کے لیے حالات آپ کے سامنے واضح طور پر آتے رہتے ہیں، اور فیصلہ یہی کرنا ہوتا ہے کہ آپ کہاں کھڑے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ ایک اور بڑا اہم معاملہ تھا جسٹس محسن اختر کیانی کے پاس قتل کے مقدمے میں سعودی عرب فرار ہونے والے 2 اشتہاری ملزمان کو واپس لانے کا معاملہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت عام حالات میں بھی انٹرپول کے ذریعے سعودی عرب سے ملزمان کو واپس نہیں لا سکے۔ اب تو جنگ جیسے حالات ہیں نا۔ بتایا گیا کہ 2018 میں قتل کے بعد دونوں ملزمان سعودی عرب چلے گئے، اور 2023 میں واپس لانے کے لیے درخواست دائر کی گئی۔ اس پر جج صاحب نے برہمی کا اظہار کیا کہ آخر یہ کون لوگ ہیں؟ عمر باجا اور حاکم خان، کیا ان کا کوئی خاص سٹیٹس ہے؟ کیا وہ سیاسی شخصیت ہے یا کسی شاہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں؟ اور اسسٹنٹ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ ملزمان دیہڑی دار مزدور ہیں جن کا قتل ہوا، وہ انصاف کے لیے کہاں جائے۔ اور یہ کہ وزارت داخلہ کی جو کوتاہی ہے اب آپ لوگوں کے سامنے آ چکی ہوئی، اور اب وزارت خارجہ کو حکام کو آگاہ کیا کہ خیبر پختونخوا حکومت نے تاحال متعلقہ ریکارڈ فراہم نہیں کیا، اور محکمہ داخلہ خیبر پختونخوا کو نوٹس جاری کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب سے ملزمان کی واپس کے لیے ضروری ریکارڈ متعلقہ حکام کو فراہم کیا جائے۔ اور آخری بات ہے، ہماری دوست پارٹی ہے، مذاکرن کہہ رہا ہوں، تحریک عدم استحکام یا تحریک استحکام پارٹی نے انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کرایا، ٹھیک ہے نا جی۔ اور پارٹی کو ڈی لسٹ کرنے کے لیے کارروائی، انتخابی نشان معطل، اور نہ کرانے پہ یہ ساری کارروائی، سالانہ گوشوارے نہ پر کرانے پہ 5 رکنی بینچ نے یہ کی ہے۔
صحیح نا. جب چیزیں ساری میں ریکارڈ پہ صرف اتنا ہے کہ جو کچھ بھی ہے سارا ریکارڈ پہ آ گیا. اب یہ تبدیلی کی باتیں 26 مارچ 2026 کے لیے اس کیس کی سماعت ملتوی ہوگی.